پاکستان عوامی تحریک چنیوٹ کے زیر اہتمام تقریب علا برداری مرکزی پبلک سیکٹریٹ میں منعقد ہوئی، جس میں پاکستان عوامی تحریک کے ورکرز اور عام شہریوں نے شرکت کی۔ تقریب کی صدارت سینئر نائب صدر پنجاب پیٹ سید شہد علی شاہ نے کی۔ تقریب میں شرکت کرتے ہوئے شہر کی معروف شخصیت چودھری عمر دراز آسی ایڈوکیٹ اور سید رضا علی زیدی چاند ایڈوکیٹ پیٹ میں شمولیت کا اعلان کیا اور خطاب کیا۔ ضلعی جنرل سیکرٹری پیٹ چنیوٹ ظہیر عباس سپرا نے گرم جوشی کے ساتھ خطاب کیا اور حکومت پر سخت تنقید کی۔ تقریب کے آخر میں سید شہد علی شاہ نے ضلعی صدر پیٹ سید عنایت علی شاہ اور سٹی صدر رانا محمد یاسین سے حلف لیا اور خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر حکومت نے چار دن کے اندر اندر غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ بند نہ کی تو کلمہ چوک میں دھرنا دیا جائے گا۔ چار دن تک اگر یہ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ختم نہ ہوئی تو عوامی تحریک کا ایک ریلا اٹھے گا، آپ کا تحصیل چوک بند ہوگا، بند ہوگا۔ اور کہا کہ پروفیسر ڈاکٹر طاہر القادری پاناما کیس پہ کہا گیا جملہ انا للہ و انا الیہ راجعون سچ ثابت ہوا۔ کیمرہ مین ملک حسنین کے ساتھ ظہیر عباس۔